بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ایسی مشکل جس سے نجات کی کوئی راہ دکھائی نہ دیتی ہو، مشکل کے باعث اپنے بھی دشمن بن گئے ہو اور کوئی ساتھ دینے کے لیے تیار نہ ہو، دوستوں اور عزیزوں نے منہ موڑ لیا ہو، تو آپ کو چاہیے کہ بارگاہ الہی میں رجوع کریں اور ہر فرض نماز کے بعد 11 مرتبہ یہ دعائیہ کلمات انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین واکتب لنا فی ہذہ الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ انا ہدنا الیک، ان کو پڑھیں، عاجزی و انکساری سے مشکل کے حل کے لیے دعا مانگیں، انشاءاللہ تعالی چند دنوں میں ہی آپ کی مشکل آسان ہو جائے گی۔ بے شک اللہ تعالی ہر ایک کی مشکل آسان فرما دیتا ہے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔